अब आगे देखें हज। हज के बारे में मैं चाहता हूं कि आपके सामने अब्दुल्लाह इब्ने इब्ने यामर की वो हदीस पेश कर दूं, बड़ी मशहूर हदीस है। हदीस साहब वान अब्दुल्लाह इब्ने यामर रजी अल्लाह तआला अन्हु قال شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتاه الناس فسالوه عن الحج فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج عرفة فمن أدرك ليلة عرفة قبل طلوع الفجر من ليلة الجمع فقد تم حجه رواه النسائي في كتاب الحج حضرت امام نسائی کتاب الحج کے اندر نسائی شریف کے اندر یہ روایت ایسے لائے راوی حضرت عبداللہ ابن یامر ہیں حضرت عبداللہ ابن یامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت موجود تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شہید تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھا کہ کچھ لوگ آئے فاتح الناس کچھ لوگ آئے اور انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے پوچھو کہا کہ حج کسے کہتے ہیں حج کی روح کیا ہے حج کی حقیقت کیا ہے حج حقیقت میں ہے کیا ہم حج کی روح کو جاننا چاہتے ہیں آج تو 40-40 دن کلاسیں چلتی ہیں 4-5 دن حج کے ارکان ادا کر رہے ہیں اور اس سے پہلے کلاسیں 40-40 دن چلتی ہیں 2-2 مہینے کلاسیں چلتی رہتی ہیں یہ لوگ پوچھنے کے لیے آئے ہیں کیا پوچھ رہے ہیں اللہ کے رسول ایک سوال کرنا ہے خالی کہا کہ پوچھو کہا کہ حج کی حقیقت کیا ہے روح کیا ہے آج لوگ خون پر زیادہ محنت کر رہے ہیں لباس پر زیادہ محنت ہو رہی ہے ظاہر کے اوپر زیادہ محنت ہو روح کے اوپر محنت کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے حقیقت کی تلاش کسی کو نہیں ہے ہر ایک آدمی ظاہر کے اوپر مر رہا ہے یہاں سوال کرنے والوں نے حج کی روح کو پوچھا ہے حج کی روح کے بارے میں سوال کیا ہے حج کی حقیقت کے بارے میں سوال کیا ہے پوچھا اے اللہ کے رسول حج کے بارے میں ہمیں بتائیے کہ حج کی روح کیا ہے آپ نے بتایا کہ حج کی روح جاننا چاہتے ہو الحج عرفت حج نام ہے عرفہ کا بس یہ جواب ہے الحج عرفت حج نام ہے عرفہ کا اور تمام مفتیان اعظام کا اور علماء کرام کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ حاجی اگر میدان عرفات میں جمع نہ ہو وہاں حاضر نہ ہو تو تمام ارکان اگرچہ ادا کر لیتا ہے اس کا حج نہیں ہوا اسے میدان عرفات میں حاضر رہنا ہی ہے سوال یہ ہے کہ سب ایک ساتھ میدان عرفات میں کیوں حاضر ہوں حقیقت جاننا چاہتے ہیں تو حقیقت یہی ہے کہ وہ بھی اجتماع کا اور اتحاد کا اور اشتراک عمل کا ایک حسین مظہر ہے دنیا دیکھتی ہے کہ 25 لاکھ 30 لاکھ 35 لاکھ فرزندان توحید ایک ساتھ ایک جگہ جمع ہیں ایک ہی لباس ہے اور ایک ہی انداز ہے اور زبان پر ایک ہی بات ہے اللہ اکبر اگر آپ حج کے اوپر غور کرنا چاہیں اور حج کی حقیقت کے اوپر غور کرنا چاہیں تو وہاں بھی اجتماع کی شان بالکل نمایاں نظر آئے گی کہ حج کا مقصد ہی اجتماع اور اتحاد کی اہمیت کو بتانا ہے اس لیے کہ انہوں نے پوچھا کہ حج کی حقیقت کیا ہے جواب الحج عرفت آپ نے نہیں بتایا کہ حج نام ہے طواف کرنے کا حج نام ہے فلاں ارکان کے فلاں رکنے کے ادا کرنے کا فلاں فلاں ارکان ادا کر لیا جائے تو یہ حج ہے نہیں آپ نے فرمایا کہ الحج عرفت حج نام ہے عرفہ کا غور فرمائے کہ یہ جواب اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اجتماع اور اتحاد کی شان کو نمایاں کر کے بیان کرنا چاہتے ہیں اور حج سے زیادہ اجتماعیت کی شان اور کہاں نمایاں نظر آتی ہے اور کہیں آپ دیکھتے ہیں تو جتنے بھی بنیادی ارکان ہیں جن پر اسلام کی عمارت کھڑی ہوئی ہے آپ غور کریں تمام کے تمام اجتماع اور اتحاد ہی کے مظاہر ہیں